وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرت میں الف الف مرد. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ حج آیت نمبر 15-16، درس نمبر 1495، اور آج کا موضوع کیا ہم اپنے رب پر مکمل اعتماد کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. جو شخص یہ گمان کرتا ہو کہ خدا اس کو دنیا اور آخرت میں مدد نہیں دے گا، تو اس کو چاہیے کہ اوپر کی طرف یعنی اپنے گھر کی چھت میں ایک رسی باندھے، پھر اس سے اپنا گلا گھونٹ لے، پھر دیکھے کہ آیا یہ تدبیر اس کے غصے کو دور کر دیتی ہے. سامنے کرام، سورہ حج آیت نمبر 15، لفظی ترجمہ من کان یظن، جو شخص یہ گمان رکھتا ہے، ان لن ینصر اللہ فی الدنیا والآخرہ، کہ اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت میں مدد نہیں کرے گا، فلیمدد بسبب الی السماء، اسے چاہیے ایک رسی کے ذریعے آسمان تک پہنچ کر شگاف لگائے، ثم یقطع، اور پھر دیکھ لے، فلینظر، میں دوبارہ ترجمہ کر رہا ہوں، فلیمدد بسبب الی السماء، وہ آسمان تک ایک رسی کے ذریعے پہنچے، ثم یقطع، پھر اس میں شگاف لگائے، فلینظر، پھر وہ دیکھ لے، هل یذهبن کیدہ ما یغیظ، کہ کیا آیا اس کی تدبیر کسی ایسی چیز کو رد کر سکتی ہے جو اس کو ناگوار ہو. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور ایسی ہی کھلی کھلی باتوں کے ساتھ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا. وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ، اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے. سامنے کرام، بہت اہم آیت ہے اور سمجھنے کے قابل ہے، اور بہت سے اس میں مضامین ہیں. ایک بنیادی طور پہ جو اس آیت کا مضمون ہے جو ہمارے لیے بہت حوصلہ افزا ہے، وہ یہ ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے مدد کے وعدے تو کیے ہیں، حقاً علینا نصر المؤمنین، مجھ پہ لازم ہے مومن کی امداد، حقاً علینا ننجی المؤمنین، مومنوں کی نجات مجھ پر لازم ہے، وکذلک حقاً علینا نصر المؤمنین، انا لننصر رسولنا. دیکھیں یہ میری بات سنیں، یہ آیت جو ہے بجائے اس کے کہ اس کے آپ اور تشریحات میں جائیں کہ بھئی یہ رسی اور یہ آسمان اس
وہ تو انشاءاللہ میں بیان کر دوں گا اللہ تعالیٰ نے جو بھی چاہا، لیکن اس میں جو اور مضمون ہے اس پہ تو آپ غور کریں نا، اس سے نتائج کچھ اخذ کریں اور نتیجہ کیا ہے، یعنی اس سبق اور نصیحت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر حالت میں مومن کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی رحمت، اس کی نصرت دنیا اور آخرت میں وہ اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے مختلف انداز سے وعدے ہیں، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنہ، جو نیکوکار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے، لنبوئنہم فی ہذہ الدنیا حسنہ، ہم ان کو ٹھکانہ دیں گے دنیا میں بہت اچھا ٹھکانہ دیں گے جو بھی ایمان لائے اور عمل صالح کیے۔ بات تو یہی ہو رہی ہے، بات تو اقرار اور انکار کی ہو رہی ہے، ہاں اللہ کافروں کی مدد نہیں کرتا، ایک تو اس کی رحمت عمومی ہے، رحمانیت ہے، وہ تو سب کے لیے یکساں ہے، چاہے جو مرضی آئے کرے، اللہ تعالیٰ اس کا رزق نہیں بند کرتا اور اس کی پرورش نہیں چھوڑتا، تربیت پرورش جو بھی ہے وہ سب کا رب العالمین ہے، کافروں کا بھی رب ہے، امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کافر اگر کوئی اس کے پکارتا ہے تو وہ پکار سنتا ہے، ظاہر ہے کہ کافر کی پکار جو ہے وہ دنیا کے لیے ہوتی ہے، لیکن دنیا کے مناسب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی مدد کرتے ہیں چاہے جو بھی ہو، یہ اس کے بندے ہیں، اس کی لگائی ہوئی فصل ہے، ہم اس کے مخلوق ہیں، ماں اپنے بچے پر کیسے مہربانی نہیں کرے گی؟ عام طور پہ دیکھیں ہمارے یعنی والدین جو ہیں اپنے بچوں کی برائیوں کے پشت پناہ ہوتے ہیں اور پشت پناہی کرتے ہیں جتنی بھی ہو سکتا ہے، پشت پناہی کرتے ہیں اور سمجھاتے بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کی تھانے اگر کوئی چلا جائے، گرفتار ہو جائے تو ضمانت کے لیے کون آتا ہے؟ والد آتے ہیں، اس کے بھائی آتے ہیں، سب یہ ہوتا ہے۔ میں یہ ان لن ینصر من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، ایک جملہ اس کو اگر آپ ذہن میں بٹھا لیں، اور یہ نہیں بیٹھ سکتا آپ کے ذہن میں جب تک آپ اللہ کو رب نہ تسلیم کر لیں، رب تسلیم کر لیں گے تو پھر تو سارے غم دفع ہو جائیں گے، سارے غم مٹ جائیں گے آپ کے۔ آپ کو بتائے کہ مولا جو ہے میرا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان میں جب وہ جا رہے تھے، عارضی طور پہ انہوں نے کوئی نقصان پہنچایا مسلمانوں کو، ابو سفیان جو اس زمانے میں، بعد میں تو مسلمان ہو گئے تھے، اس زمانے میں کافروں کے لشکر کے سربراہ تھے مشرکوں کے، تو اب ظاہر ہے تکلیف تو پہنچی نا، شکست تو ہم نے اسے نہیں کہہ سکتے، لیکن تکلیف تو پہنچی مسلمانوں کو بظاہر، وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَا، شہداء اللہ تعالیٰ نے منتخب کر لیے، درجہ دیا ان کو، ایسی کوئی بات نہیں تھی، لیکن وہ ابو سفیان نے تو وہ کچھ غرے میں آ گیا، وہ جاتے ہوئے آواز لگانے لگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، شاید اس کو نظر نہیں آ رہے ہو، تو اس نے آواز لگائی کہ لنا العزا ولا عزا لکم، کہ ہمارے لیے عزا ہے تمہارا عزا نہیں ہے، ہماری عزا نے مدد کی، ابو سفیان نے۔ پھر دو جملے ہیں، ایک تو مجھے اس وقت بھول رہے، شاید یاد دلا بھی دیا اللہ تعالیٰ، تو پھر صحابہ نے حضور سے پوچھا، حضور نے کہا کہ اس کو جواب دو، صحابہ سے کہا کہ اس کو جواب دو ابو سفیان کو، صحابہ نے پوچھا حضور کیا کہیں، حضور نے فرمایا کہ تم کہو لن المولا ولا مولا لکم، ہمارے لیے مولا ہے تمہارے لیے مولا نہیں۔ تو اس قسم کی بات ہوئی، تو مومن کی ساتھ تو مولا ہے، لن المولا ولا مولا لکم، ان رحمت اللہ ہے قریب من المحسنین، رحمت جو ہے وہ مومنوں کے قریب ہوتی ہے، اور یہ تو ایک الگ صورتحال، جب آپ
جب بندہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سر جھکا دیتا ہے, اب یہ اپنا سارا کام جو ہے رب کے حوالے کر دیتا ہے, وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, میں اپنے کام کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں. دیکھیں مومن کا کام اطاعت کرنا ہے, حکم ماننا ہے, بندگی کرنا ہے, حالات جیسے بھی ہوں, باقی تو نتائج تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں اور وہ پھر اس کی مرضی ہے, اور مومن تو اس مرضی کے سامنے سر جھکا دیا ہے, یا رب تیری جو مرضی ہو وہ ٹھیک ہے, تو جانتا ہے ہم نہیں جانتے. مومن کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی, جبکہ دنیا دار انسان جو ہے یہ اپنی خواہشات رکھتا ہے, اور جب معاملات اس کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں یا وہ نہیں ہوتا جو یہ کرنا چاہتا ہے تو یہ پھر غصے میں آ جاتا ہے. یغیز کی میں بات کر رہا ہوں, حل یذہبن کیدہ ما یغیز, یہ پھر غصے میں آ جاتا ہے, کیوں میرا مال زیادہ نہیں ہو رہا, کیوں میرے کاروبار نہیں بڑھ رہا آگے, کیوں میرے بچے نہیں ہو رہے, کیوں میرے لڑکیاں ہیں لڑکے کیوں نہیں ہو رہے, کیوں میری شادی نہیں ہو رہی. ہاں, اور اسی طرح آپ دیکھ لیں آپ کے اپنے اپنے مسائل ہیں, اور ہر شخص اپنے مسائل کی آگ میں جل رہا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ٹھیک ہے, اگر دیکھو تم اگر مومن ہو تو میں تمہارے ساتھ ہوں, تم اگر مومن ہو میں تمہارے ساتھ ہوں, اور باقی اگر تم جیسے بھی ہو میں تمہاری پرورش کروں گا, اور تم میرے لکھے ہوئے سے آگے نہیں بڑھ سکتے, جو پہنچنا ہے وہ تمہیں پہنچے گا, تکلیف ہو راحت ہو جو بھی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے وہ پہنچے گا. یہ اصل میں ہوتا ہے سامعین کرام, یہ ہمارا ذہنی سارا ذہن کا حساب کتاب ہے, ہماری سمجھ کا وہ حساب کتاب ہے. مومن اللہ کی رضا پر راضی ہوتا ہے تو اس کے کوئی فکر اور غم نہیں ہوتی. ہر چے باد آباد کشتی ماں انداختے, بس میری کشتی تو چلی جا رہی ہے, مجھے تو کوئی پرواہ نہیں ہے, سختی ہو گرمی ہو, راحت ہو سختی ہو, میری پرواز جاری رہے گی. مومن کو پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا ہو رہا ہے, نتائج کیا آ رہے ہیں, وہ نتائج پر مطمئن ہوتا ہے. لیکن جو جس کا اللہ پہ اعتماد نہیں ہوتا, بھروسہ نہیں ہوتا, تو پھر اسے فکر ہوتی ہے, پھر وہ کڑتا بھی ہے. آپ دیکھ لیں اکثر ہم میں سے لوگ تو کڑتے رہتے ہیں, یہ ہو جائے وہ ہو جائے. اب ہمارے عمران خان صاحب ہیں جو آج ملک کے وزیر اعظم ہیں فی الوقت, آگے کا اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو بھی ہو, لیکن وہ کہتے ہیں اب 22 سال کہتے ہیں میں نے اس عہدے کے لیے میں نے کوشش کی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے دے دیا. اب 22 سال تو اس نے کوڑن میں گزارے نا, لیکن وہ کوڑن کم تو نہیں ہوئی. آج 3 سال ہو گئے ہیں ان کے اقتدار میں رہتے ہوئے, وہی جلن آئے, لٹ گئے, لوٹ لیا, کھا گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, وہ جلن اور بھی زیادہ ہے ان کے دل کی. آپ انہیں لگتا ہے نا باتوں سے اطمینان اور خوشی کے کوئی آثار نہیں ہے چہرے پہ, وہی پریشانی جو وزیر اعظم بننے سے پہلے تھی ابھی کچھ زیادہ ہو گئی. تو جو مومن ہے اس کی شان الگ ہے, لیکن یہ جو آیت آ رہی ہے اس میں مضمون یہ ہے کہ تم جو مرضی آئے کر لو, تمہارا حالات جب تک میں نہ چاہوں تو بدل نہیں سکتے. فَلْيَمْدُدْ بِسَبَبٍ إِلَى السَّمَاءِ ثُمَّ يَقْطَعْ, اس جملے میں اتنی وضاحت نہیں ہے اور کوئی ایسی وضاحت نہیں ہے کہ بھئی, لیکن آسمان کا مطلب دیکھیں کہ آپ آسمان پہ چڑھ جاؤ. اللہ تعالیٰ نے ایک مثال بیان کی ہے کہ قرآن پاک میں ہے, ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ, وہ آیت کچھ ایسی ہے میں سنا رہا ہوں, ہو سکتا ہے حافظہ میرا اتنا وہ نہیں ہے, لیکن مفہوم اس کا یہ ہے کہ جن لوگوں نے انکار کیا وہ جنت میں نہیں جا سکیں گے, حتی یلج الجمل فی سم الخیاط, یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں نہ داخل ہو جائے. تو دیکھیں بعض مثالیں ایسی ہے اللہ تعالیٰ, مثالیں مثال تو مثال ہے سمجھنے کے لیے, تو وہ ایک یعنی مثال سے آپ نتیجہ اخذ کریں.
اب وہ کافر جو ہے جنت میں نہیں جا سکتا, اللہ تعالیٰ فرما رہے, یا جب تک کہ سوئی کے ناکے سے اونٹ نہ داخل ہو جائے, حتیٰ یلج الجمل فی سم الخیاط. اب یہ تو ناممکن ہے. اب آسمان پر چڑھنا, فلیمدد بسب, رسی لے کے آسمان پر چڑھنا, یہ تو ہمارے لیے مشکل ہے, ناممکن ہے کہ ہم آسمان پہ کیسے چڑھیں. تو اس سے مطلب یہ ہے کہ تم جو مرضی آئے کر لو, لیکن تمہارے جو میں چاہوں گا وہی ہوگا. حل یذہبن کیدہ ما یغیظ, کہ کیا اس کی تدبیر کسی ایسی چیز کو رد کر سکتی ہے جو اس کو ناگوار ہے. دیکھیں, کافر تو تقدیر کو نہیں جانتا, مومن جانتا ہے تقدیر کو. حضرت علی کا مقولہ ہے کہ عرفت ربی بفسخ العزائم, میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے منسوخ ہونے سے. میں نے کام کا ارادہ کیا, وہ کام نہیں ہو سکا, میں نے رب کی مرضی کو پہچان لیا کہ رب نہیں چاہتا. اسی طرح تمام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی 13 سال یہ مشکلات جھیلتے رہے مسلمان, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تکلیفیں اٹھاتے رہے, لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا کہ مکے میں کافروں کو اعلان جہاد کرے یا اجازت دے, تو وہ سہتے رہے. افنے کی کسی نے تقدیر الہی یہ تھی, منشا الہی یہ تھی کہ تم جواب نہ دو, ظلم سہو تو سہے ظلم. کسی نے کوئی ہاتھ نہیں اٹھایا کسی کافر پہ, حالانکہ اٹھا سکتے تھے. تو مومن جو ہے یہ بس اللہ کی رضا کے سامنے جھک جاتا ہے, اور جھک جانے میں کمال ہے, خشیت, جھک جانا اور اللہ کی رضا کو محسوس کرنا. اور مومن کا حال تو مختلف ہے, سامنے کا عام آدمی سے مومن کا حال بالکل مختلف ہے. یہ رب کی رضا پر راضی ہوتا ہے اور اپنے ارادے تو کرتا ہے, لیکن جب ارادہ ٹوٹ جاتا ہے تو یہ رب کی رضا پر راضی ہوتا ہے. ایک آیت قرآن پاک کی ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, میں تمہیں ضرور آزماؤں گا, خوف, بھوک اور مال, اور مال کی کمی سے, جانوں کی کمی سے, پھلوں میووں کی کمی سے, اور آپ خوشخبری دے دیں, بشارت سنا دیں. اذا اصابتهم مصیبت, بشر الذین اذا اصابتهم مصیبت, جب کوئی واقعہ ان کے تک پہنچتا ہے تو کیا کہتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, کوئی غم نہیں, ہم اللہ کے ہیں, یہ مقدر ہوگا, یہ اللہ نے چاہا تو ایسا ہوا, ہم اس پر راضی ہیں. اسی طرح آپ کی جو وفات ہو جاتی ہے, دیکھیں ایک صحابیہ کا واقعہ میں ضرور بیان کروں گا, مدینہ کا واقعہ ہے. ایک میاں بیوی تھے, ایک بیٹا تھا ان کا. تو جناب وہ بیمار ہو گیا. اب ظاہر ہے کہ بیماری, بیمار انسان ہوتا ہے تو اس دم زمانے میں تو یہ ایسی فوری کام کرنے والی دوائی نہیں تھی, چلتی تھی بیماری. ابھی بھی اللہ تعالیٰ چاہے تو صحت ہو جاتی ہے جلدی, چاہے تو نہیں ہوتی, وہ اللہ کی مرضی ہے. لیکن شوہر جو ہے کام پہ جاتا دن کو, اور بچہ آتا تو وہ بیمار ہوتا. ایک دن یہ ہوا کہ وہ بیماری, بخار بڑھ گیا یا جو بھی ہوا, بچہ فوت ہو گیا. بیوی تو مومنہ تھی, اس نے, اب شوہر جا چکا تھا کام پہ, اس نے جب دیکھا کہ بچہ فوت ہو گیا ہے, اس نے اب اپنی پلاننگ کی. اب یہ ہوتا ہے ایمان کا تقاضا یا کردار مومنانہ,
بچہ اس نے واویلا شور و فریاد نہیں مچایا، بلکہ شوہر کے آنے کا وقت جب قریب ہوا تو اس نے بچے کو پلنگ پہ لٹا کے چادر ڈال لی۔ حسب معمول شوہر صاحب آئے، پوچھا بچہ کیسا ہے؟ اس نے کہا یعنی ٹھنڈا ہے، یعنی بخار۔ اس کا ایک مرتب تو یہ ہے کہ بخار اتر گیا، ٹھنڈا ہے، ٹھیک ہے، آرام کر رہا ہے، وہ دیکھو۔ یہ تو الفاظ تو میں اپنے آپ سے کہہ رہا ہوں۔ اس نے کہا ٹھنڈا ہے، تو شوہر یہ سمجھا کہ بس بخار اتر گیا ہوگا۔ وہ کھانا پینا، یہ رات بھر جو ہے شوہر اور بیوی جو ہے اپنی یعنی معمولات جو تھے زندگی کے، کھانا کھایا، سو گیا، آرام کر لیا۔ صبح جب مسجد جانے لگا تو بیوی نے روک لیا کہ دیکھو میں تم سے ایک بات پوچھتی ہوں، تمہارے پاس اگر کوئی امانت رکھوائے اور کچھ عرصے بعد اس امانت کو واپس لے لے یا مانگنے آئے تو تم کیا کرو گے؟ شوہر نے کہا میں تو بڑی خوشی خوشی دے دوں گا، امانت تھی تو میں امانت یعنی سبکدوش ہو جاؤں گا۔ تو دیکھو سنو، بیوی نے کہا دیکھو سنو بیٹا، اللہ نے ہمیں دیا تھا، وہ اللہ کی امانت تھی، تو وہ بیٹا اللہ تعالیٰ نے واپس لے لیا، وہ پلنگ پہ پڑا ہوا ہے، جاؤ مسجد، اس کے کفن دفن اور انتظام کرو اس کا۔ شوہر نے سر جھکا دیا، چلے گئے۔ جبرائیل آئے، حضور کو بتایا اور کہ اللہ کے یعنی راضی ہونے کی اطلاع دی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کے بدلے میں بہت اچھا بیٹا، بہت اچھا عالم فاضل بیٹا دیا۔ وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، مومن کی پریشانی کی بات نہیں ہوتی یہاں، جو وہ ہے من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، یعنی جو اللہ کے یعنی رضا پر راضی نہیں ہے یا اللہ کی امداد سے نا امید ہے، اس کو چاہیے کہ جو مرضی آئے کر لے، یعنی جو یہ کر سکتا ہے اللہ کی تقدیر کے خلاف، تو کیا اس کی دل کو ٹھنڈک پہنچ جائے گی؟ ظاہر ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا اللہ کی مرضی کے خلاف صرف آپ واویلا فریاد ہی کرتے ہیں نا، تو یہ جو ہے یہ مومنانہ صفت نہیں ہے، واویلا فریاد مصیبت پر۔ صبر، صبر اور شکر، یہ مومنانہ کردار ہے، اس آیت کا یہی مفہوم ہے۔ اور آگے جو آیت ہے وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور اسی طرح میں نے واضح آیات نازل کی۔ اب اس میں ایک بیّن، یعنی آیات نشانیاں ہیں، واضح نشانیاں ہیں۔ اب یہ مضمون تو سارا اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا اور میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کو اس کی وضاحت بھی کر دی۔ یہ بالکل کھلی کھلی نشانیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ مومنوں کا دوست ہے، اللہ تعالیٰ مددگار ہے ان کا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ہاں، جو حق سے انکار کرنے والے ہیں وہ واویلا کریں، فریاد کریں، چاہے آسمان پہ چڑھ جائیں رسی لے کے اور پھر وہاں شکاب ڈالیں، جو مرضی آئے کر لیں، لیکن ان کے دل کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوگا، وہ یعنی جو شکوہ ہے ان کا برقرار رکھے گا، رہے گا، اور ان کی تدبیر تقدیر کو نہیں ٹال سکتی۔ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يُرِيدُ، اور اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے۔ یہ ایک ایسا جملہ ہے کہ عام لوگ اس کے بارے میں بعض لوگ غلط مطلب لے لیتے ہیں اور اپنے آپ کو گمراہ کر لیتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ جو لفظی مفہوم ہے اس کو آپ نے ایسے نہیں لینا، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے، لفظی ترجمہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس میں وضاحت یہ ہے کہ کس کے بارے میں چاہتا ہے؟ جو خود چاہے۔ اب یہ میں نے جو جملہ لگایا یہ بھی قرآن سے ہے، وَيَهْدِ إِلَيْهِ مَنْ أَنَاب، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنی طرف جو رجوع کرے، جو طالب ہے اس کو ہدایت ملتی ہے۔ ایک بات یہ نوٹ کر لیں، یہ قسمت کی بات نہیں ہے،
قسمت کا کھیل نہیں ہے، وہ تو پھر یہ غلط ہے یہ کہ بھئی اللہ کی جب مرضی ہوگی، اللہ کی مرضی ہے، اس نے قرآن دیا ہے تمہیں، اس نے تمہیں ہدایت مکمل کر کے دی ہے، نعمتیں تمام ہو گئی ہیں، ہدایت کامل ہے، اب تم سوچو سمجھو اور ہدایت پر عمل کرو، تم تقدیر کے پر کیوں بیٹھ جاتے ہو؟ انسان کی قسمت میں تقدیر، ایمان اور انکار، یہ تقدیر میں لکھا ہوا نہیں ہے، یہ انسان کا اپنا فیصلہ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا ہے، وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر، آپ ان سے کہہ دیں یہ حق تو رب کی طرف سے ہے، جس کا جی چاہے ایمان لے آئے، جس کا جی چاہے انکار کر دے، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، میں نے راستہ واضح کر دیا ہے، اب یہ شکر گزاری کا راستہ اختیار کرتا ہے یا انکار کرنا ناشکری کا راستہ اختیار کرتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ ہدایت جو چاہتا ہے اس کو ہدایت دیتا ہے اور جو نہیں چاہتا اس کو گمراہی پر چھوڑ دیتا ہے، وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، جو اندھے بہرے ہو کر رہنا چاہتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اسی طرح چھوڑ دیتے ہیں، ایک بات یہ نوٹ کر لیں، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يُرِيدُ، اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ، جو شخص یہ گمان کرتا ہو کہ خدا اس کو دنیا اور آخرت میں مدد نہیں دے گا تو اس کو چاہیے کہ اوپر کی طرف یعنی اپنے گھر کی چھت میں ایک رسی باندھے، پھر اس سے اپنا گلا گھونٹ لے، پھر دیکھے کہ آیا یہ تدبیر اس کے غصے کو دور کر دیتی ہے، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ، اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے جس کی تمام باتیں کھلی ہوئی ہیں، اور یہ یاد رکھو کہ خدا جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کل